أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أمير المؤمنين علي عليه السلام: التوبة على أربعة دعائم: ندم بالقلب، واستغفار باللسان، وعمل بالجوارح، وعزم ألا يعود. بحار الأنوار، جلد نمبر 75، صفحة نمبر 81. مولا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، توبہ چار ستونوں پر قائم ہے: دل سے ندامت اور پشیمانی، زبان سے استغفار اور بخشش طلب کرنا، اعضاء و جوارح سے عمل انجام دینا، اور گناہ انجام نہ دینے کا عزم و ارادہ. اللہ کا اپنے گنہگار بندوں پر یہ بہت بڑا لطف و کرم ہے کہ اس نے توبہ کا دروازہ اپنے بندوں کے لیے کھلا رکھا، تاکہ اس کے بندے اس کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کے ذریعے اپنے گناہوں کی بخشش کو طلب کریں. لیکن توبہ کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ صرف اپنی زبان سے ذکر استغفار کو پڑھتے رہیں. مذکورہ حدیث کے مطابق توبہ چار ستونوں پر قائم ہے: سب سے پہلے گناہ انجام دینے پر اپنے دل میں ندامت اور پشیمانی اور اپنے رب کے سامنے احساس شرمندگی ہو کہ ہم نے کیوں اس کی نافرمانی کی. دوسرے مرحلے میں اپنی زبان سے اپنے گناہ کا اقرار اور استغفار کرے کہ پروردگار، میں نے تیری نافرمانی کی ہے، میرے گناہ کو معاف کر دے. تیسرے مرحلے میں اپنے اعضاء و جوارح سے عمل انجام دے، جو واجب فرائض ہم سے چھوٹے ہوں اس کی قضا بجا لائے. اگر کسی بندے مؤمن کا حق ہماری گردن پر ہو، اس کے حق کو ادا کرے. کسی کے حق تلفی ہوئی ہو، اس سے بخشش طلب کرے. پھر آخری مرحلے میں ہمارا یہ قوی ارادہ اور عزم ہو کہ جو میں نے گناہ انجام دیا ہے، اس گناہ کو دوبارہ کبھی انجام نہیں دوں گا. اس مغفرت اور بخشش کے مہینے میں اللہ ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے گناہوں سے حقیقی توبہ کریں، اور اللہ ہماری توبہ کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.